اکثر آپ نے دیکھا ہوگا جب بھی ہم 1 to 5 بائک جمپ سے گزارے تو اس کی چین آواز دینے لگ جاتی ہے۔ جی ہاں دوستو، اگر آپ کی بائک میں بھی یہ مسئلہ ہے تو میرے ہوتے ہوئے آپ نے پریشان نہیں ہونا، بس ویڈیو پوری دیکھنی۔ انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیسے آپ اپنی بائک کی چین کی آواز کو ہمیشہ کے لیے ختم کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے دوستو ہم نے چین کور اتار لینا۔ یہ عمل آپ گھر میں خود بھی کر سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس ٹول موجود ہو تو کسی مکینک کے پاس جانے کی بھی ضرورت نہیں۔ سب سے پہلے آپ آواز دیکھیں۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اصل میں آواز کس وجہ سے آتی ہے۔ دوستو آواز اس وجہ سے آتی ہے، جب ہماری بائک چلتی ہے تو چین جو ہے چمٹے کے ساتھ ٹکراتی ہے، اس وجہ سے آواز پیدا ہوتی ہے۔ اس کے متعلق کافی پہلے بھی میں کمپنی کے ریلیٹڈ ویڈیو بنا چکا ہوں کہ یار نیو بائک کے اندر یہ سسٹم ضرور کرے، کسٹمر بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں۔ آپ بھی اس طریقے سے جو ہے ویڈیو کو لازمی سے شیئر کر دیجیے گا، کچھ اس طریقے سے آپ بھی اپنی بائک کی آواز کو ختم کر سکتے ہیں۔ ایک ہم نے ٹیوب کا ٹکڑا لے لینا اور ہم نے اس طریقے سے کاٹ کے دونوں طرف برابر بٹھا دینا، اور پھر آواز انشاءاللہ آپ کی بائک کی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ مجھے امید ہے دوستو یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ کسی اور دوست کا بھی فائدہ ہو۔ کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کی بائک کے اندر بھی ایسی آواز آتی ہے اور میرے بتائے طریقے پہ عمل کر کے آپ ہمیشہ کے لیے ختم کر سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے کہ مزید اس طرح کی ویڈیو آپ کو آتی رہے تو ویڈیو کو لازمی سے جو ہے لائک کر دیجیے گا، آڈی کو فالو کر لیجیے گا۔ بہت سارے دوست مجھ سے میری ورک شاپ کا ایڈریس پوچھتے ہیں۔ دوستو میری ورک شاپ کا ایڈریس ہے زبیر بائک ریپیئرنگ سینٹر، اکال والا روڈ، نیز مختار پیٹرولیم، ٹوبا ٹیکسی۔ اگر آپ گوگل میپ پہ سرچ کریں گے تو آپ کو میری ورک شاپ کی لوکیشن بھی مل جائے گی۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔